السلام علیکم پیارا بارو آؤں آیا تانی میں سندھی ارسانی تاں کے پڑھائیں آئی آیا نکڑو نو سبق جو ہے پکے بارانے جو کتاب اچو سندھی پڑھوں اوسر پیڑ کا جے طرفاں یہ کتاب چھپایو ویو ہے اچو تا ان جو سبق نمبر 2 پڑھوں ڈگھو جانور آہے الف پیش ٹھے پیش ٹھ اٹھ ڈال زیرٹ گھے واگھو ڈگھو جیم الف جا نون زیرن واو زبر و رے پیشر جانور الف مندو آ ہے یہ ہے آہے اٹھ ڈگھو جانور آہے ون جو تھڑ تھلو آہے واو زبر و نون زبرن ون جیم واجو ون جو ہے پشتھ ہڑے پشڑ تھڑ تھے لام پشتھل ہے واہو تھل ہو الف مندو آ ہے یہ ہے آ ہے ون جو تھڑ تھلو آہے سائمی کے با پڑا ہن سین الف سا ہے زر ہے میم یہ در می حمزو زبر ا سا ہے میاں کھے یہ کھے سائمی اکھے بے زبر اب سائمی اکھے ب بے پش پڑے زبر اڑ پڑ الف مندو آ ہے نون زیر ہن آہن سائمی اکھے با پڑا آہن اُبھتے چھڑا ہے الف پیش او بھے زبر بھ
اب تے تے اب تے جھے پچ جھڑے پچڑ جھڑ الف مندو آ ہے یہ ہے آ ہے اُبھتے جھڑا ہے گل گلابی ہے قاف پہ شکو لام پہ شل گل قاف پہ شکو لام الف لاب بے تربیب گلابی الف مندو آ ہے یہ ہے آ ہے گل گلابی ہے ہانے مارو پہری تمو تاں کے پڑھایو اٹھ ڈگو جانور ہے اٹھ تا تاں ڈٹھو ہندو نب نہ تھر ونی دسو بھلا اٹھ تاں کے اوتے دسن میں ایندو تے عام جام تا دسن میں اچے نتھو ڈگو جانور ہے ٹھیک ہے جانور تے لائی ہندن ڈھگی مہیں بکری بلی کتو یہ سب جانور ہیں پر اٹھ جو ہے سو ڈگو جانور ہے ٹھیک ہے من وڈو ڈگو ون جو تھڑ تھلو ہے آرو تا ون تے ڈٹھو ہندو پر ہیٹھا تا دسندا تے تا کہ ان جو تھڑ جو ہے ہیٹھے پاسے وہ تمام گھنو تھلو نظر ایندو ان دے کرے ہتے لکھیا ہے تے ون جو تھڑ تھلو ہے سائمی کے بپڑا ہیں سائمی تا پٹ ڈٹھی ہندی ای بھاجی وارا بکھانی ہلندا پین سائمی یا جے وٹ پتا ویندا تو ان کے تور کرائندا چاورن جی اچھا تو وہ سائمی تے ان دی تور کندا ہیں تو ان دے اپ پاسا ہوندا ہیں تا ایکڑے تے پڑ او جے کے رکھندا ہے نا بے پاسے وہ شے رکھنا ہے جے کے تور بو ہے تا سائمی کے بپڑا ہیں بے پاسا ہوندن ٹھیک ہے اوپتی چھڑائے ہانے ابھو تو ہالا سمجھو تھا ہالا نا تا آسمان آسمان کے پن ابھو چوندا ہوں سندھی میں उभते झुड़ आहे जॾहिं तव्हां ॾिसंदा हूंदा मींहुं वसण वारो हूंदो आहे त आसमान सॼो ढकिजी वेंदो आहे ककरनि सां कारनि ककरनि सां हुनखे झुड़ चइबो आहे उस लिकी वेंदी आहे तव्हांखे ॿुधायां त गुल गुलाबी आहे गुलाबीअ खे तव्हां अंग्रेज़ीअ में पिंक बि चवंदा आहियो त उहो रंग असुल में सिंधीअ में पाण हुनखे गुलाबी चवंदा आहियूं गुल गुलाबी आहे ठीकु आहे प्यारो ॿारो हाणे इहो सबक़ु तव्हां ज़ेर ज़बर सां सम्झो पढ़ो यादि करियो जे सम्झ में न अचे त वरी वरी हुनखे ॿुधो ऐं पंहिंजी ॿोली सिखो ऐं होशियारु थियो हाणे आउं तव्हांखे ॿुधायां थी वाहिद जमा ॾिसो अलफ पेच ठे पेच हाणे हिन जमा थींदो अलिफ पिछ उ ठे ज़बर अठ उठ ठे पिछ थ रे पिछ थड़ वरी हुन जमा थींदो ठे पिछ थ रे ज़बर थड़ पे पिछ प रे पिछ फड़ पे पिछ पु पड़े जबरड़ पुड़ छे पिछ छ पड़े पिछड़ छुड़ छे पिछ छ पड़े जबरड़ छुड़ काफ पिछ गु लाम पिछ ल गुल
فش گل لام صبر اللہ گل اٹھ اٹھ تھڑ تھڑ پڑ پڑ چھڑ چھڑ گل گل ہاں تم سبھی میں نوٹ کیا ہوں تو آخری جو پیش اچے پہ وہ ہٹائے والی زبر اچھی تھی وے وہ جمع ٹھہی تو وے ٹھیک ہے تو اڑے طریقے سے بالکل آسان ہے سٹھو ہے تا پڑھی وٹھو سمجھی وٹھو ٹھیک ہے جیس تائیں میں بے سبق کی تیاری کریں چوتھے سبق سے آؤں ایندس تھی پڑھائی ٹھیک ہے پیارا بارو تیس تائیں اللہ حافظ